कराची में इनेकाद होने जा रही है कराची ग्रीन मैराथन। और ये जो कराची की ग्रीन मैराथन है ये क्यों ज़रूरी है और इस ग्रीन मैराथन से कराची को क्या फ़ायदा होगा, इसके साथ एक प्लांटेशन ड्राइव भी है। और कराची अर्बन फॉरेस्ट के बानी जनाब मसूद लोहार साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। हमने बात करनी है कराची ग्रीन मैराथन पर और ये जो अर्बन फॉरेस्ट हैं उनकी अहमियत पर। अस्सलाम वालेकुम सर। क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट, क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट, बिल्कुल बिल्कुल। तो कराची का मॉन्यूमेंट है क्लिफ्टन। कराची इतना ज़्यादा क्लिफ्टन मशहूर है कि वो क्लिफ्टन और कराची सिनोनिम्स बन गए। सर पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि वक्त दिया आपने। और दूसरा ये कि ये जो ग्रीन मैराथन है इसके अंदर जो आपका रोल है, पहले तो हम उससे शुरू करते हैं। लेकिन ये बहुत बड़ी एक एक्टिविटी हो रही है। बहुत अरसे के बाद मैं मुबारकबाद देता हूँ सब इन्वॉल्व लोगों को, स्पेशली मुर्तज़ा वहाब साहब को। इससे एक नई एक वाइब्रेशन पैदा होगी इस पॉजिटिव कराची में। हमारा काम ये होगा कि जितने लोग मैराथन करके आएंगे, जो उम्मीद है कि 4000 तक होंगे, उनको एक ही वक्त में मास स्केल पे प्लांटेशन करवाएंगे। अच्छा हाँ। तो ये प्लांटेशन होगी किस जगह पर? क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट में, उसी जहां से ये शुरू हो रही है मैराथन, उसी जगह पर ये सारे प्लांटेशन की ड्राइव भी होगी। ओके, तो ये जैसा कि हम आपको रोजाना की बुनियाद पर आगाह तो कर रहे हैं, ये मोमिना इंदुरैद फाउंडेशन का ये एक इनिशिएटिव है जिसके अंदर सिंध गवर्नमेंट और मुख्तलिफ इदारे जो है वो साथ दे रहे हैं। अर्बन फॉरेस्ट जो है उसकी कराची के लिए अहमियत क्या है, ये थोड़ा सा हमारे नाजरीन को बताइए। 2014-15 में जो हीट वेव्स आई जिसमें लोग अपने घरों में बैठे हुए मर गए थे, उसके अलावा जो बतदरीज आप देखते हैं कि हर साल कोई ना कोई जो है ना आफात आपको नज़र आती हैं। बिल्कुल, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे ग्रीनरी हो। यहाँ पे कंक्रीट बहुत ज़्यादा है और मोनोकल्चर हो गया है कोनोकार्पस वगैरह की वजह से, तो बायोडाइवर्सिटी जो है वो कंप्रोमाइज़ हो चुकी है। तो इकोसिस्टम रेस्टोरेशन और ग्रीनरी को एक एमरजेंसी बुनियाद पे जो है तेज़ी से करने की ज़रूरत है। सही। और अगर हमने ये नहीं किया तो क्या नुकसान? तो मेरे हिसाब से 10 सालों के बाद ये शहर रहने के काबिल नहीं रहेगा। और जो यूनाइटेड नेशंस के जो गोल्स हैं, कुछ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की नॉन कंप्लायंस में मुल्कों के ऊपर जो है पाबंदियां लगेंगी। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 जो है जिसमें लाइफ अंडर वाटर के तहत, चूँकि हमारे सीवरेज जो है, हमारा समंदर जो है गटर लगता है, आप जाएँ तो आपको बदबू आती है। दुनिया के समंदर ब्लू वाटर्स होते हैं। इसका मतलब है कि हमारा सीवरेज जो है वो अनट्रीटेड समंदर में जा रहा है, तो ये नॉन कंप्लायंस है। नॉन कंप्लायंस का सबसे बड़ा इम्प्लीकेशन ये होगी कि न कोई शिप यहाँ आएगा न जाएगा, तो आपकी एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट बंद। अच्छा, यानी कि ये पाबंदी लग जाएगी। जनाब, आप जाके, मैं सबको इनवाइट करता हूँ कि आप जाके गूगल पे उसकी नॉन कंप्लायंस के सिचुएशन को देखें। बिल्कुल सही है। तो मसूद साहब, ये जो अर्बन फॉरेस्ट्री होती है, इसको इस अर्बन फॉरेस्ट को लगाने में किसी भी बड़े शहर में चैलेंजेस क्या होते हैं? सबसे बड़े चैलेंजेस जो बड़े शहरों में होते हैं वो होते हैं लैंड माफिया। उसके बाद दूसरा जो है वो लोगों के जो इनहिबिशंस और टिपिकल स्टीरियोटाइप थिंकिंग होती है, जो हमारे साथ भी हुआ। मैं खुद उसका विक्टिम हूँ। मतलब जैसे ये कि कराची पोर्ट ट्रस्ट जो है उन्होंने हमें हर तरह से रोका। जब हमने उनको नहीं रुके, आग लगाने की कोशिश की, पौधे फेंकने की कोशिश की, जब वो नहीं हुआ तो वो कोर्ट में चले गए कि जी वो इसको बंद करें। तो आप अंदाजा करें कि एक फेडरल इदारा, अली जैदी साहब पोर्ट एंड शिपिंग के मिनिस्टर हैं, और इमरान खान साहब की अपनी ये एजेंडा है कि क्या सर जाहिर है किसी भी इदारे में सिंध गवर्नमेंट से बिल्कुल सिंध गवर्नमेंट से नहीं इजाजत होगी ना। अगर केपीटी की जमीन है तो केपीटी से इजाजत होगी। ये तो वही बात हो गई कि रेलवे की जमीन पे 30 साल से लोग बैठे हैं और अब उनको उठाते हैं तो ना वो जाते हैं और वो कहते हैं हमारी जमीन है, हालांकि वो रेलवे की थी। नहीं, केपीटी इज नॉट अ स्टेट। केपीटी एक इदारा है जिसका काम शिपिंग और पोर्ट को देखना है। उनका ये नहीं है कि ज़मीन के वो हर जगह पे अच्छे काम को भी रोकें। हम अपने पैसे लगा के दरख्त लगा रहे हैं। और अली नहीं, तो अगर उन्होंने उस केपीटी की ज़मीन को किसी और चीज़ के लिए इस्तेमाल करना हो, रेलवे की ज़मीन पर कोई आके वो मिसाल मौजूद है। उन्होंने जो है वो माई कोलाची साथ जो है वो उन्होंने कॉलोनी बनाई, फिर सिंध सुप्रीम कोर्ट ने जो है उसको ख़त्म कर दिया और वो नल एंड वॉइड हो गई। बहरहाल ये एक अलग टॉपिक है क्योंकि ज़ाहिर है इजाज़तें लेना है। चैलेंज बिटवीन एनवायरमेंटलिस्ट एंड दोज पीपल हु हैव अदर इंटरेस्ट। सही। अच्छा, अब दूसरी चीज़ मैं ये पूछना चाहूँगा कि इस वक्त कराची में कितने अर्बन फॉरेस्ट हैं और कितने अर्बन फॉरेस्ट की ज़रूरत है? देखें, छोटे मिनी, हम ये तो 20 एकड़ पे है। जो मिनी फॉरेस्ट वो 4, इसके अलावा हमने और लगाए हैं मुख्तलिफ जगहों पे। एक और अर्बन फॉरेस्ट है 3 एकड़ पे जो शहजाद कुरैशी साहब का है। इस तरह छोटी छोटी एक्टिविटीज़ हैं, लेकिन मास बड़ी लेवल पे जो है वो ये क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट। अच्छा, और एक अर्बन फॉरेस्ट को बनने में कितना अरसा लगता है? देखें, टेक्निकली स्पीकिंग हमें तो अभी सिर्फ 11 महीने हुए हैं। तो हमारा 11 महीने में ऐसी जगह पे ये बन चुका है जिससे ज़्यादा ख़राब ज़मीन नहीं हो सकती थी, क्योंकि बिल्कुल नेक्स्ट टू द कोस्ट है, आप आए भी थे उधर। तो और फिर वो प्लास्टिक और डेब्रीज थी।
تو میرے حساب سے 1 سال کے اندر آپ کر سکتے ہیں. سر سکسیس ریٹ کتنا ہوتا ہے؟ بہت کچھ کر سکتے ہیں. سکسیس ہمارا 97% ہے. اچھا. اور ویسے دنیا میں جو ہے وہ اس طرح کے اربن فارسٹ جو ہیں ان کے تجربات کتنے کامیاب ہیں؟ دنیا میں جو اربن فارسٹ ہوتے ہیں نا، اربن فارسٹ کا مقصد جو میاواکی بڑا اوور یوزڈ ورڈ ہے. میاواکی کا مطلب یہ ہے کہ جو ہائی ویلیو لینڈز ہیں اس میں چھوٹے چھوٹے 1 ایکڑ 2 ایکڑ کے فارسٹ. ہمارے ہاں تو بہت زیادہ زمین پڑی ہوئی ہے، تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. باقی سکسیس ریٹ ویریز فرام پلیس ٹو پلیس اینڈ پیپل ٹو پیپل کہ آپ اس کو مینیج کیسے کر رہے ہیں. اور اس میں مطلب ایک اربن فارسٹ کو شروع سے لے کر آخر تک ایک پورے مطلب اس کے اندر بیج بونے سے لے کر درخت 24/7 job. I myself live there 24/7. میں کوئی اور کام نہیں کرتا. میرا آبجیکٹ زندگی کا یہی ہے کہ 10,000 فارسٹ پاکستان میں لگا کے پھر مروں گا. تو اس سے پہلے میں البتہ آپ کی توجہ سے ضرور چاہوں گا کہ اتنا کام کراچی کے بیچ میں ہارٹ میں ہو رہا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کہاں ہے؟ CSR کہاں ہے؟ آئیں ہاتھ بٹائیں. ہم کام والے لوگ ہیں، کام کروا لیں. بالکل. اب یہ جو ادارے جو آپ لوگوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کا کتنا کنٹریبیوشن ہے؟ سب سے بڑا دیکھیں لوگوں سے پرسن کا بڑا فرق پڑتا ہے نا. ہمارے اس کام کی مین سپورٹ مرتضیٰ وہاب صاحب ہے اور ان کا ویژن ہے اور وہ کرنا چاہتے ہیں اور ہمیں بھی مزہ آتا ہے ان کے ساتھ کام کرنے میں. پھر بلاول بھٹو صاحب، سندھ گورنمنٹ نے بڑی ہمیں آؤٹ آف دا وے سپورٹ کیا. میں ان کا بڑا فین ہو چکا ہوں. پہلے میں جب شروع کیا تھا تو میں پرائم منسٹر کی ایجنڈا پہ آیا تھا کہ جی ہم لگا رہے ہیں، لیکن ان کے جو افعال دیکھیں ہیں تو اس کے بعد تو یہ پھر پولیٹیکل ڈسکشن پہ ہم چلے جائیں گے. ادھر نہ جائیں نا. دیکھیں آغاز تو ادھر سے ہی ہوا. اب یہ کریڈٹ دے دیں کہ اس قوم نے یہ کبھی نہیں سوچا تھا. یہ کریڈٹ دے دیں سر. ہوتا تو وہ جواب دے سکتا تھا. اس قوم نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ درخت لگانے میں بھی کوئی فائدہ ہوتا ہے. ہم وہ قوم ہے جو درخت کاٹ کے ٹمبر مافیا بناتے ہیں. تو وہ کریڈٹ دے دیں جس شخص کو جس نے یہ ویژن دیکھا تھا، اس کو کریڈٹ دے دیں. میں سچی بات جو ہے وہ بتا رہا ہوں. میں کوئی پولیٹیکل نہیں ہوں، میں پروفیشنل ہوں. میں وہ چیزیں دیکھ سکتا ہوں جو شاید عام آدمی نہ دیکھ سکتا ہو کہ 10 سالوں کے بعد اس ملک میں ہوگا کیا، اس شہر کا کیا ہوگا. یہاں تو صحیح. اچھا میں کیونکہ صرف یہ کہہ رہا تھا نا کہ اب ہم اس میں جائیں گے کہ بھائی وہ کس کی زمین کیا، وہ یہ ان کا کوئی ریپرزینٹیٹیو ہوگا وہ بہتر جواب دینے کے قابل ہوگا، تو وہ نہیں ہے. تو اسی لیے ہم اس کو اس چیز تک رکھتے ہیں. اب یہ جو انیشیٹو ہے جس کے اندر ہم بات کر رہے ہیں گرین میراتھن کی، اس میراتھن سے کیا فائدہ ہوگا کراچی؟ دیکھیں سب سے بڑی پاکستان، میں سوشولوجسٹ ہوں، پاکستان کے لوگوں کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ڈپرائیویشن آف انٹرٹینمنٹ ہے. لوگ زیادہ سے زیادہ ہماری انٹرویو نہیں جا کے کڑھائی کھا رہے ہیں. ہاں یہی ہے بالکل. تو کوئی انٹرویو ہے نہیں. بالکل رچ کلچر ہے. میں نے اور رویش نے آج کے پروگرام کا آغاز بھی سجی سے کیا تھا جی. تو اس میں وہ تو جو ہے نا وہ جو ہمارے اوپر وہ مذہبی معاملات ہوئے. اب تو سعودی عرب میں خود چینجز آ رہے ہیں، ڈانسز ہو رہے ہیں. اب ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے جو ہے کڑھائیاں کھا رہے ہیں. تو اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو چیزیں مصطفیٰ صاحب کریں نا، ڈرائیو ان سینما لگانا، میراتھن کرنا، بچے ینگ، ہماری یوتھ جو ہے، ہماری جو میڈین ایج ہے وہ 23 ہے. وی آر دا ینگیسٹ نیشن ان دا ورلڈ ایٹ دس مومنٹ. وی آر این ایسٹ اٹ سیلف ایز اے نیشن. تو وہ ان لوگوں کو اگر یہ اس میں انوالو کریں، ایکسائٹمنٹ دیں، تو یہ تو ہم ونڈرز کر سکتے ہیں. ابھی جو ینگسٹرز ہیں کراچی کے، ان کی انوالومنٹ کتنی ہے؟ اتنی زیادہ ہے کہ مجھے جو سب سے زیادہ میرا اگر کوئی سہارا ہے وہ یہ حقیقت ہے. ڈو یونیورسٹی، کراچی یونیورسٹی، آغا خان یونیورسٹی، بیکن ہاؤس اسکول، طرح طرح کے اسکولوں کے 50 100 150 بچے جو ہیں آتے ہیں، ہاتھ بٹاتے ہیں، جانتے. مجھے بڑا ہمیں مزہ آتا ہے. ہماری یوتھ، ہمارا فیوچر بہت اچھا ہے. زبردست. یوتھ کے اوپر بیس کیا جا سکتا ہے. اور یہی یوتھ کے جو 2 نمائندے ہمارے ہیں جو کہ M&D فاؤنڈیشن کے اندر، جیسا کہ ہم نے زرلینا صاحبہ کا بھی انٹرویو کیا تھا، مشال صاحبہ کو بھی ہم انٹرویو پر لیں گے. وہ جو M&D فاؤنڈیشن جو یہ کام کیا ہے اس میراتھن کو انیشیٹ کرنا، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں بہت بڑی بات ہے. میں ان کو مبارکباد دوں گا کہ انہوں نے یہ سوچا اور یہ ہم اب کر رہے ہیں. مطلب اب دیکھیں آپ اندازہ کریں کہ 4000 لوگ دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں کراچی کی اسٹریٹس پہ، اور آ کے پھر جو ہے ایک ہی وقت میں 1 گھنٹے میں 4000 پودے لگا رہے ہیں. بالکل. اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ That's a soft image that we are creating for Pakistan. ہمارا تو ہر طرف سے بری نیوز جاتی ہے، تو اچھی نیوز جانے کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. اس میں جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، جو کارپوریٹ اور پرائیویٹ سیکٹرز کے لوگ ہیں، وہ یہ وقت ہے کہ آ جائیں، ہمارے جیسے لوگوں سے کام لے لیں. بالکل. اگر نہیں تو دیکھیں میں نے ڈیڈیکیٹ کر دی زندگی. میں کچھ اور نہیں کرتا. میں ٹینٹ میں رہتا ہوں، میں جھوپڑی میں رہتا ہوں. میری ٹیم وہاں رہتی ہے. 24/7 ہم کام کرتے ہیں. اس طرح کے اور لوگ بھی ہیں پاگل جو کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے لیے. اور یہ جو لفظ آپ نے استعمال کیا نا پاگل، یہی دنیا تبدیل کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. ورنہ ہم تو سب 9 to 5 میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، اپنا دھندا چل رہا ہوتا ہے. لیکن وہ جو جیسے ہم بڑے بڑے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں، ایدی صاحب ہیں، ان کو ہم کہیں گے نا کہ یہ اپنے کام کے لیے بس رضوی صاحب ہیں. رضوی صاحب، بالکل جی، کمال کام کرنے والے لوگ. سر بہت شکریہ ادا کریں گے، وقت دیا آپ نے. تو یہ جی گرین میراتھن ہے جی کراچی کی، 25 دسمبر کو یہ ہونی ہے، اور آپ سب نے، کراچی والے جتنے بھی ہیں، آپ سب نے شرکت کرنی ہے. وہ آئیں، پودے لگائیں، ہمارے ساتھ رابطہ کریں، آئیں، اپنے والدین، اپنے بڑوں کے نام پہ پودے لگائیں. ہم ٹیگ بھی لگا دیں گے آپ کا. بالکل بالکل. بہت شکریہ ادا کرتے ہیں سر آپ کا.